کمرے میں ہم بیٹھتے ہیں زیادہ سارے دوست، بلکہ ہم سب. شعیب صاحب یہ بتائیے گا کہ ساری یہ جو حملہ ہوا ہے ایم پی صاحب کے گھر کے اوپر، یہ کون لوگ تھے اور کس وجہ سے ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آج ایک بڑا انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے، اور ہمیں جیسے اطلاع ملی ہم یہاں پہنچے ہیں، ہاسپٹل میں ہی پہنچے ہیں. یہ ان کی کوئی آپس میں کوئی رائیولری ہے، پولیٹیکل رائیولری ہے. تو تین چار دن پہلے بھی انہوں نے کوئی ہمیں انفارمیشن دی تھی کہ کوئی پاسبل اٹیک ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو اٹیک جس بندے نے کیا ہے وہ بائی کاسٹ گجر ہے، پروبیبلی شاید حامد گجر نام ہے اس کا جو یہ بتا رہے ہیں. وہ گجر ان کے گھر میں اس کا مسلسل آنا جانا تھا دو مہینوں سے. ان کو خود کو بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ ہمارے گھر میں کوئی اس طرح کا بندہ یہ حملہ کر سکتا ہے. وہ اور وہ بندہ جو تھا وہ کوئی مرڈرر تھا. دو مہینے پہلے اس نے اپنی کسی برادری میں کسی کا قتل کر کے یہاں پناہ لی ہوئی، مرڈرر تھا، یہاں آ کے رہ رہا تھا، اور تین چار دن سے یہ کہتے ہیں کہ غائب تھا، یعنی ہمارے پاس نہیں آیا تھا. آج آ گیا تو اب کیونکہ گھر میں اس کا آنا جانا تھا تو کوئی ریزسٹنس تھی نہیں، یعنی یہاں جو ایک پرائیویٹ سیکیورٹی بھی رکھتے ہیں نا اپنے گھر میں، کوئی ریزسٹنس تھی نہیں وہاں پہ. وہ بڑے مزے سے انٹر ہوا ہے گھر کے اندر، یعنی گھر نہیں وہ ڈیرہ ہے، پروبیبلی ڈیرے کے اندر انٹر ہوا ہے. انٹر ہوتے وہ سیڑھیاں چڑھا ہے، سیڑھیاں چڑھ کے ایک کمرے کے اندر گیا ہے. کمرے میں اس نے جو ہے ایک برش چلا کے، وہاں موجود ایک بندہ ہے عمیر، وہ عمیر بھی بیسیکلی ایک مرڈرر ہے، اس پہ اپنے ماما کے قتل کا الزام ہے، وہ بھی یہاں پر ہی رہتا ہے ان کے ساتھ. اس پر اس نے فائر کھول دیا ہے، فائرنگ کر کے پھر بڑے مزے سے وہ نیچے آیا ہے. نیچے وہاں پہ اس نے اگر کسی کو دیکھا ہے تو ہمیں وہاں دو کال ملے ہیں، نیچے جو گیٹ کے قریب دو کال ملے، یعنی اس نے دو ہوائی فائر کیے ہیں. اسٹریٹ فائر کا ایویڈنس اس لیے نہیں ہے کہ نہ گولی وہاں کسی کو لگی ہے، نہ ہمیں دیوار پہ کوئی، دیواروں پہ یا کہیں کسی جگہ پہ ایویڈنس کہیں کوئی ملا ہے. تو یہ پورا انسیڈنٹ ہے. یہاں پر جب آئے تو اس جو ڈیڈ بندے کی ڈیتھ ہو گئی عمیر کی، تو وہ سرسری بھی پوسٹ مارٹم شروع ہوا نہیں ہے. انشاءاللہ وہ جیسے ہی کمپلین ان کے آ جاتے فیملی والے تو وہ کنسنٹ دیں گے تو پوسٹ مارٹم شروع ہوگا. تو سرسری معائنے سے اندازہ ہوا ہے کہ اس کے ہیڈ پہ، فیس پہ تین چار اور کچھ باڈی پہ بلٹس لگی ہیں. وہ بلٹس باڈی کراس کر کے وہاں جس دیوار کے سامنے وہ کھڑا تھا اس دیوار کو بھی اس نے پیئرس کیا ہے ان بلٹس میں. ایس ایم جی یوز ہوئی ہے AK-47. یہ پورا انسیڈنٹ ہوا. تصویر ہے، ہاں جی.